Allah.
والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي الهاشمي القرشي المدني السيد البهية بسراج المصير نقطة دائرة الوجود صاحب المقام المحمود وصاحب البكار وسكينة المدفون بأرض مدينة العبد المؤيد والمصطفى الأمجد ورسول المصدق أبي القاسم محمد المنتجبين الأكرمين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله على أعدائهم وقتل فيهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فدائلهم من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتابه المبين وفرقان المتين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم فالذين آمنوا به وأزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون اللهم صل على محمد السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله وأهل الأرواح التي هلت فدائك عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيتم وبقي الليل والنهار ولا جعله الله أخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين بہرحال عزیزان گرامی مجال ہم سلسلو جاری اب موضوع اپو سرکاری قدمی مقبس مقلق اگر چھ بہرحال میں آج موضوع سلط انصاف جو کرتے ہیں مگر بہرحال کیا اس میں چھو بیان قدو ہے نہ چھو فضائن الحلمہ ہے یہ جب ستیوں چھو تصور کرن کے آج شب آشورہ پر شب آشورہ تا آشورہ کیا چھو رات مسلمان اس پر ان احساس کر کیا عاشورہ کیا چھو شب عاشورہ کیا جیسے پروردگار عالم فرماواں لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ تو ہم نے کہا کہ اس میں حسنہ عمل ہے پیغمبر یعنی تین قریب پیغمبر کو کتے پر پتی پر پیغمبر فکران ہو ایمان پر یہ ہے کہ تو اتنی اتباع پیغمبر قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله اگر کسی دعویٰ ایسے میں چھو پروردگار عالم سے محبت بڑے پروردگار عالم سے بند میں یار چھیے قرآن منع سب افتر چشی خدای سے محبت کتے بہت نہیں چشی خدای سے محبت قرآن منع منو خرچ کریو میں اتباع اتدور اس کریو اتباع پیغمبر اس کریو اتباع پیغمبر اس کریم احترام پیغمبر اس کریم تعظیم جناج خلاق کائنات پروردگار عالم پان فرماوان قرآن پاک اس وقت یہ تکر دفاع امس پیغمبر اس وقت امس تعظیم کریم یہ اس گستاخی کریم امس پیغمبر اس مطلع
لگے بھی صرف پیغمبر سے شان اس کر کے پیغمبر فرماوا حسین منی وانا من الحسین حق اللهم احق حسینا حسین جنیور بس اس حسین اسو خدا یا سوتے چند دوست یس حسین اس دوست پائی خدا یا سوتے چند دشمن یس خدا اس دشمن پائی کیا جی یہ چنو حسین یہ چنو بدا بلکہ رحم کر رہنی و دم کر رہنی اے حسین چون خون چون خون چون ماس میون ماس چون بدن چون بدن میں نے اگر حسین اس کام گستاخی کری گویا پیغمبر صرف کرنے کا گستاخی میں نے اگر کہا حسین اس نے زیر دی گویا پیغمبر اس نے زیر اور عزیز ذاتی گرامی اللہ کی کائنات پروردگار عالم اپنا نمونہ پیش کرا جس گستاخ عاشق چاہے سن نبوت گستاخ عاشق چاہے رسالت گستاخ عاشق چاہے امامت گستاخ عاشق اس کیا پہ جس کروں پر مگر آپ جو آپ مگر تو ہی مجھے بنے اللہ کی کائنات تم اس گستاخ جس پیغمبر ستا ہوا نوش جس پیغمبر اس کے عزیت دیوا نوش اور آپ حدث کا اندر اس عزیت کہ فارغ آواز جس طرح یا ایوہ الذی نزل علیہ ذکر انکا لمجنون اے سوزاد جس ملان میں شو قرآن یوان جس ملان میں شو قرآن نازل کا ساتھ تو شو دیوان انہی دیوان انہی علی عزو اللہ تو ہم دماغ شو بل تو ہم شو دماغ سے پیغمبر اس قرآن دماغ کی مبارک اس ہم ہے یہ بھائی واریا کشتا من کس ملان کو حسین علیہ السلام در غلطی کیسے کرنے غلطی کیسے قرآن ملان ولا تلقو بے ایدیکم الی التحلقہ پنن پان مت رہے تو ہلاک قسم کیسے کو حسین پنن پان ہلاک قسم تعجب چھو یوس حسین مالک قرآن یوس حسین وارث قرآن یوس حسین عالم قرآن یوس حسین علم الکتاب تھا وا دس ملان ان کو قرآن اس خلاف پنن پان کرون ہلاک قسم وہ عرشے مسترانی آیت فکری حسین سرست آیت تران فکری کی مگر یہ گستاخ اسی گستاخی کہ ہاں اگر جہالت نہ آسے اگر بے خبری آسے تو اسے ضروری علم حاصل کر سچ خبر میں نہیں ضروری مگر اگر واقع گستاخ گستاخ سے گومت یہ پر ولی ابن مغیرہ گستاخ ہو سکومت اس پیغمبر اس مسترانی انکا لمجنون تو ہے اسے دیوان تو ہے اسے دماغ کرومت علی آسد اللہ اللہ کے کائنات پروردگار عالم الصدا نون ول قلم وما یشکرون اے محمد قسم چم قلم قسم چم تن کی قلم لو یت مس قلم لو ان کلا مجنون ان لیس پر اصلا پر بر محمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ول قلم وما یشکرون ما انت بنعمت ربك بمجنون اي يعني هل انت الناس بالديوان كي بلكي بس استون ديس دماغ المبارك ذمہ دار يعني بس وہی سوزا بس وہی نازل قرار مگر مستعاد ام سے داخل ام سے داخل ام سے داخل کمزوری یہ گستاخ ہے چکرا میں نے سبھی بس کرا تھا مستعاد خدا بنا خدا تو کیا مقصرین یہ غربا افزور ولا تطع كل حلاف مهين يشي كك كك بر اقص قسم هاوا هم حاضر مشاين بنميم يشي چبر خور دو فندلاش شو يشي اورش كا يور اورش كا دور لاوا من نا ان لي الخير يشي لو كان خير مشي فترك معتق يشي سرتك اسير يشي بلا هاك قطن يشي بعد كو بعد ذلك زنيم يشتي طيب نمبر سبتر مستاقين كالي خدا من دي آدم الان یسی گستاخ شو ولی دین کے مغیرہ بعد ذالک زنیم یسی جو تا پاس کے ہندی نسل چنو پاتے ہیں اس مور ایم اس کو شو مولی چو قرآن انا زنیم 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 انا انتاس یہ مثل مولی چو کا پاتے ہوئی آرس ایم اس جس گستاخ ہی کر مولی بک عزیز زالی گرامی چنانچہ مولی عزیز زالی گرامی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم صدا دیوان اولنا محمد آخرنا محمد اوسطنا محمد كلنا محمد السلام عليكم ورحمة الله محمد الله محمد الله محمد الله محمد الله محمد الله
کہیں کہ ہلاکت اس مظلوم پر ان پر نہ عزیزان گرامی یہ آیت چھل مکمل یہ والے پر نکی ہے کاش بلی ہے یہ آیت مکمل چنانچہ یہ آیت مبارکہ کا انسات آئیے یہ آیت مبارکہ آیت انسات ابو ایوب انصاری بیان کرام سو ابو ایوب انصاری یہ مسلم اس گرس مس انسات پیغمبر قرار کل یہ مسات مکہ پر ہجرت کرے پیغمبر مدین مدینہ منورہ وہ بنی اوسس کو پن مکان کے بنی اوسس کو پن ٹھکان کے بنی اوسس کو پن جائے کے ایتے اس پت مدین کو نفر منا سانے گئے رشت رسول سانے گئے رشت رسول سانے گئے رشت رسول پیغمبر نے مختوی کو نور اونتی ہے این اس پر رس یعنی میر صاحب یہ تلی تھے بکر دی کرا چنانچہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آجر آئیران مدینہ سپیران پیران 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 موتوکت یہ تنظر ایوب ابو ایوب انصاری سب مکان اس پیغمبر موت آتا مکان اس ماس ایک گھر اس مدر ہو یہاں ابو ایوب انصاری بیان کران یہ آئے مبارکہ کر سا آئے کم سات سا آئے ہمیش حقیقت کیا سچ ہے یہ سب لوگ غلط چی استعمال کران سرکار سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ السلام اس مطالب کم سات سا آئے ابو ایوب انصاری بیان کران زبان یہ مسلم اسلام من فتح دو یہ مسلم اسلام کامیاب دو تو صحابی ہے کوئی من کیا جو پیغمبر اس مدد گانش ضرورت من کیا جو پان پان پیغمبر سب نس مشتر سے آپ جہاد اس مزدرات اس ضرورت بس فاول آئین تو آئین مبارکہ وَأَنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ پان پان کو بچوئی پان پان کو تھائی اوپا کہہ جی جس نے پان پان پر تھائی تو ایسی جو فرض پن پان کریو خرچ پن مال کریو خرچ پن عزت کریو خرچ فی سبیل ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه پن پان کترو ہلاکت سمس یعنی یوس پن پان بچائے سچ ادا کر سمس یوس پن پان بچائے سچ بات کوئی دی پاس یوس پن پان بچائے سچ تبہ ہی مس یادا حکم خدا جو پن پان مال کریو قربان در راہِ خدا اگر نے در راہِ خدا کریو دل چھوارا کا در راہِ خدا کا بے کار پنن پان قربان کرنے سے چھ بنا شہادت اللهم صل على محمد وآل محمد یا سرکار سید الشہداء کو نظر قرآن اس میں بجا پنن پان بچاؤں قرآن المنصران فکو فی سبیل اللہ تقدار حسین پنن پان بچے اس نے کہا انفاق یہ کہہ خرچ کیا جی اس نے پنن پان بچاوان چھو اس نے پنن پان جہاد اس پر کھلدان چھو اس نے پنن پان پر بنی اسے پاتھ رکھان چھو نتیش کیا چھو میرا سجو ہلاکت اس پر گسا مگر یہ قربانی قرضہ عظیم یہ میں مسلمان ہم پہ یہ احساس کروں یہ قربانی قرضہ عظیم چھل سی ذات گرامی چنانچہ سپاہم اس دنیا اس میں منتقدر قوم یوان ماننا ترقی یافت قوم یوان ماننا یہ من پنن ٹیکنالوجی پہ جاوز یمن پنس کلمس پہ داس یمن پنس تمت گنس پہ داس یمن تمس پہ یمن پنس کلچر اس پہ داس یمن پنس پہ چیز اس پہ داس اپ یہ فرد دل مغرب چوانا یہ تو مغرب چوانا یہ فرار شو مگر یم تی زانان فرہ ترقی اسد قوم ترقی چی قوم کمال چو ناقص یتا من تو قربانی اس یتا من تو قربانی اس لہذا یمو کوئی پنن کمال حاصل کرنے خطرے پنن کلچہ پنن تمدن مکمل کرنے خطرے بنو یمو نقلی قربانی چنانچہ عزیزان گرامی تو چھو چاہر پرچھو یمان یم اگر یہ دائی حقس بس علیہ زان سے بھاوار کیا چھو بنانا اس داس دباسم جو چھو بنو آج چھو مسلمان دلانا آج چھو مسلمان دلانا یہاں آت منان تائی یا منان نکتائی یمن پرشتر یہ کیا اشی لگا کسی پرشتر امیس عیسائی اس پرشتر کیا اشی لگا بکرات بحث پر کس مجھے موقع جو قربانی کو چاہم چھو سری من یاسی چھے اس لگا یاسی چھے نشان سلیب چھو سلیب چھے نشانی یاسی تائی سلیب کیسا یعنی سون سو خدا سو کن نجو یس کلمت اللہ جس روح اللہ چھو یس اس مانان چھے سواسا آو آسے آنا یعنی تی نظر نس قربانی شاسا او قربان کر لہذا تنش یاد منام خطر چھے اسی سلیم بن نسبت اسم اتنا آبا دیجے ام بدل چھے
أما بدل شو توجيه ناقص أما بدل شو كل ترقي لهذا يستلم فكرة هذا عن القرآن المجيد ونان ما صلبوه وما قتلوه نعاوز قتل كرمه نعاوز تمس فروس تمس جنابه إيسا شو قرآن المان القرآن ونان تمس ده آين فروس دلن سنا عاوز قتل كرمه سعاو آسمان سبر بلند كرمه يعني نعاوز قتل كرمه نعاوز تمس فروس دلن باقر ويني نكيه مگر يمو نقلي پروانی بنوک امی نقلی پروانی ہن نشان تھا یہ پندن حتن بس تاکہ تبتن گشے مکمل یہ مسلمان کوتا اللہ اکبر کام فکر چھو کہ امی سے اصلی پروانی اصلی پروانی امی ذکر شریف کرا اصلی پروانی امی نشان آسلی بلند کرا یہ علم کیا چھے یہ چھے اصلی پروانی ہے نشانی یہ تاثیر کیا چھو؟ یہ شاستی قربانی ہے؟ نشانی سو قربانی ہے یہ قرآن مجید بنان وفد ایناو دل سب ہن عصیح بل صلوات آمد اللہم صلی اللہ بلکہ اگر بچاؤ جو در رہے خدا چکھا لے کرنے حدان احمد اللہ
الله وشوف هذا الدرمي سكرين كدمي يا محمد صلى الله عليه وسلم مجالس برفع كران لهذا يتكوي مش بيجوزانش كران إن شاء الله أمس برادرس يمسافر كون تأثر دست تا أمور إن شاء الله سيأتي كامل بني فدا الحمد لله يوسف سكرت بدا كاري تأخذ أسوي سر إن شاء الله بالصلاة والسلام اسلام قد الله اكبر بوتكو سلوك رو يعني سلوك جلائتك بوتكو سلوك رو يوكا زبان با كيا بجرش كرر شلانك ترمزي شريك يعني سنی باينيز اخ كتاب اخشي منشي سهاري ستا يعني شا كتاب شي من سهي اشرا اخ سهي اشرا اخ سهي جاجة قرآن مطلب قدس دبتاب قلعين استرلش موز شيخ المفيد استرلش موز شيخ سستين كنت استرلش موز امشي كبان نعيشة امسان اللش موز آخر اخبرني قلبي فرس الجادة اشر اصول فان على كاشت حديث آشي اشر رابا قرآن سيد اگر قرآن القبور کو اشر اقرام سوئے اگر قرآن چھپ اشر بات اشر یکو چھپن چاہے سوستن شیخ قلعینی سو بھی چاہے سوچتے صحیح شیخ صدوق نہیں لکھنو لہذا عزیز آلی گران شہید صحیح کرمی جسمت حدیث شہید اچھ منان حدیث حمد سلامہ چنانچہ الحمدللہ تویا سبوز مد محدث دہلی بھی سمسی زدہ محدث شعب اللہ دہلی تم سمس کتاب چیز آلی خفا کم کم کتاب کیا کیا چلے خون بارا کیوں دے نور نظر کو شیخ عبدالعزیز دہلوی محدث عبدالعزیز بار بار محدث سنی بائن ہم این اس پر سن وان ساتھ سے کیا چھو قرار شک آشورا سے کیا سا قرار روز آشورا چھو رہا ہے بس دبرت باسا چھو روز آشورا تر شک آشورا قرار کرسی کرسی تک چھو بب بیان اکی چھو سب بب پنش زوی اور ہی نچی نچی سن نچی باپتر همانی نتیم سر جسم بگاری کن اتن جمع پانزو جهان کشیده یم سکر کام برو کنی اتی چوس پرام بایی منشه هدیشه امی سلاما هدیشه امی سلاما شد با بیان کران یو های سچی میین کن روز آشورا تی یا چی میین کن شد آشورا تی که اتی حدیش امی سلاما یو های دوست با بیان کران تو کرام بیان کنسا چی بیان کران محدث دہلوی کیا سچ حدیث و ام سلمہ ترمذی شریف اس پر دفعہ جلال ام سلمہ ام المومنین یہ پر حضرت عائشہ چھو ام المومنین یہ تائی پر چھو حضرت ام سلمہ ام المومنین دفعہ ام المومنین حضرت ام سلمہ بیان کران آخ دعا اوس دمیون گرا جلال رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیغمبر اسلام تم هو من تشير من زجاس ما يمزاد في من زجاس ما زاي أكيد صار يخرج راس ما يفكم راس ما دار واس بروبان دكتور أمين سلامة أز أجر كان هي دار واس تريز الرجال يا زي مشي خدا يسوي براز الدنيا أشكر مشي خدا يسوي كي أنا كتر كارني يعني كريس دار واس جل تراب يا زا دار واس بان بس المراد كفر راس ما بشت پروردگار عالم اس سے برے تسبخ یور پریزن نے کہا بنان ام سلام اور ابو محدث دہلوی بیان کران ترمذی شریف اس پر یہ حدیث یہ دل پر بیان کران دفن تان آو لب شہداد امام حسین علیہ السلام یوتی ہے امام حسین علیہ السلام آو امام حسین علیہ السلام اللہ آت دربان اس کو دوسر حلقہ قدم کر آت دربان اس کو میں رکو میں کرستا میں نے حسین اور مدھاس کیا یہ چون جد دن چو منا کر تین چو من مدھاس میں کہاں اندر کاؤ اگر درواز بند دفان ام سلامہ حسین من بھج دے کیا نین بری باقر منیا حسین تنو کرسے اگر حسین یہ تم اس نے پریزن دروازی ہے دفان یورد بری من امام حسین علیہ السلام
کہ پیغمبر بوس اندر گئے پیغمبر دراو فورا نیبر پیغمبر سلاما میون حسین دراو نہیں آتا میون حسین دراو نہیں آتا یہاں سے بیان کران عبدالحجیز دہلوی محادث دہلوی ممبر اس پر نقصد نوح کہی رشتہ دار سے نوح کہی اور کتاب ترمذی شریف مسیح حدیث بیان کران دوان امن سلاما میں حسنو حسین یا پیغمبر رو پانس سیر سردار رو حسین پانس اندر دو قبرس پس شور پیغمبر مرا سینہ پر رو حسین دان کو بڑی بڑی وقت دان کو بڑی بڑی وقت یہ ایسی نام ہجری پیغمبر جناب آیا پیغمبر مثال کر پر اندر ہجری اس پس دپان بڑی بڑی چھپا دن گسان نخر میں گو میں برداشت کتی میں سیرہ برداشت رسول خدا ویدو علیہ السلام آخر یا برداشت دوان دوان گئی دروان مدرون میں علی سردار تو ایک ایزار زار بنا میں علی تاجدار تو ایک ایزار زار بنا سید اللہ بھی آسی کیا ایک اشارا بمس پر میں سلاما مجھے اسم ملک آم مجھے اسم جبریل آم بکرم جسنا حسین سیود پیار کران یہ حسین یہ کربلا در شہید تریش ہوت پشو کیش لوگ دبان روز خبر ہے تامو نہ نہ خبر ہے پوش تامو خبر رسن تجمیت اس مجھے تو حسین زاب دو تم ساتھ آمنا ملک یہ لئے پیغمبرم پشکت لوگ حسین تم ساتھ آمنا ملک یا رسول اللہ یہ حسین یہ شہید کرنا کو خبر چی برو آو بس دن تیر کیا کرنے اس آزامن آزو زاکر بلتا یعنی یہ خبر چھے مقصی چھے مقصی مقصی اس آمن بوزر بول مصوص اس بوزر بول اس پان رسول جادا آزاد آرو زاکر یہ بیان کران پشت بو آزاد رسول خدا بوزا یعنی زاکر بیان کران اینا مقصی نو آزاد یعنی زاکر استاد وطان بلو کہیے کاشم میں دائر استحانی مانو جا پر ساتھ یہ اس ذاکر آمد یہ اس نے خبر دینی آمد کہ یعنی ذکر کریو ان جو پیغمبر زندہ ہے جب آم مجلس کریو حسین سن زار زار ودا امی سلمہ ودا ان شکل رات کہ ایسی خبر دینی آس آمد پر ہے ایسی دبا امی سلمہ ان پت برو جلال حضورن میں کن میچ رچی رہا اخ شیش یاد رہا ہم زیادہ اخ شیش ہے کہ روح اکبر نے جلے چھے رہا دبنا امی سلمہ یہ شیع پتہ یہ کیا چھے یو سو ہے ملک کاربل ہش میز کر کاربل ہش میز کیا جی ہونم کاربل ہونم تیم زنی میں جلے چھے اے امی سلمہ یہ تیزی معقول ہن چھو پیغمبر زہنی حیات اس منز بلی چھ دو ہجری سب دنے پیغمبر فرمی صاحب چھو انہی کس دنے چنانچہ اے امی سلامہ یہ شیشی تھے سے معقول مگر میری نون حسین مدین مزہ سفر کہنے اراب کن گھر سے پتر سے پرد دعات مچھا یہ پرد دعات آسر پچھا یہ دعا باتی میں چھو کون گھر سے نون حسین زانی میں حسین آؤ شہید کرنا اسی سال دو ہجری برو وہیں آل سال دو ہجری شیشی چھو امی سلام حس نشید پیغمبر کو نسال تنبر کو زہرہ نسال تنبر کو امیر المومنین دی شہادہ سانت سچی کی گو میچر سہنی تھے پر شہن پنساس پر سکر ایمان حسن مشتبہ علیہ السلام شہادہ پر میچر سہنی تھے پر تو پنسائی ہوئے پنسائی مہین گزرے یہ حسین کربلا دا یہ حسین عراق دا دراؤ حسین عراق کن اللہ اکبر اللہ اکبر امی صلی اللہ علیہ وسلم پاتھ پاتھ دیا دا یعنی حسین مات بستے گا نلت بوش دیت شبا بابی الہی میں چو خفش اچھا داخ خدا یہ سوال ہے حسین کربلا اس کو اور اسے پرد دو افشیش اس کو چاہتا حدیث امی سلامہ عبدالعزیز دہلوی پیغمبر اس پر بیان کرا لوگ بوزا یا
یہ تمس طریق یہ پیش مجلس کران تو عزیزان گرامی امس سلام بیان کران یہ قامت آپ کو حرام بس پرتو وچان آج تھی میچے آج تھی میچے آج تھی میچے مگر یہ تو یہ محرم آو یہ عاشورا آو مگر اس بے قرار بس گرام اندر اچا ذرا کیا بنیا اندر اچا کیا بنیا بس چس شکار چس اگر بیجس میں آئی مدد یعنی میں زل آئی اش پر گئے وہ اش خواب کچھ ہوئی خواب اس میں مجھے مسلمان ہو اش کیا پیسی کرو یہ پیغم مرن کوئی دوان میں مجھ خواب اس میں رسول خدا دوان میں مرن میں مرن کو سری مبارک اس خواب سری مبارک اس میں اس تشرات نوائے خواب میں نمکان اس تشرات نوائے خواب سلام میں پر عرض یا رسول اللہ یہ کیا حالت ہے یا رسول اللہ یہ کیا شکوت حالت ہے تہے کے لئے بان جاؤ جو تہے کمزن مبارک اس کے بنیس چھے تہے والے میں دنہ میں ہوئے دبان امیر سلام حسن پیغمرا امیر سلام شیم دیکھ چکا شیم دیکھ چکا یون حسین آر کربلا بوسے کربلا تجوس حسین تس پہ دولا ادا دارو ایک تر بوس کا یوں گا آخ کربلا اس دیوان دلت پہ تر بوس پتر کو ہو جنا جفا شب آشور شب آشور خواب اندر امام حسین علیہ السلام و سلام اندر اصحاب کبا اسی جائے کے دنبا چنم جے روایت چھے کربلا سنوز دوست حبیب ابن مظاہر از بوئی تن سے اس بنان علی ابن مظاہر علی ابن مظاہر اس بنان تن تن سنوز دوست تن سے اس خاندار ابن کربلا سنوز دبان سا خاندار ابن مظاہر جناب زین اس بس کئی مسکولا علی ابن مظاہر سنوز خاندار یلی اما جناب زین اس بس کئی مسکولا آئیے اور او امام حسین یہ سال جناب زین اس بس کئی مسکولا اگر چیز بران جناب زین نوی صبا نانی مولا چکور تا یمن اصحاب رویم جبا یلی یم تن حال قابلی یلی تن حال قابلی دبا یلی علی ابن مزاید خاندار دی بوس کہ جناب زین بس شروع بنی اتمنان اصحاب ابن مفاد بیر کیا دی تنوز کشمو جناب زین بس منوس میں میور باب کو تنہا میور جان کو تنہا میں نے بھائی سے تنہا میں تنہا دبائے لیے کہ مکان سے کھان دار گئے اصحاب اس تدا جواب ہے اصحاب جواب ہے ہے پر جواب ہے جناب سال میں نہ چھوڑے بنی ساس میں تو میں پر باوا ہے یہ وہ پنتی میں کھلا چلا جسے بس دبان تمام اصحاب تلوار پنس حقس پہ فائر آج جناب زین سے فیمس کریے بے شاہ غلام جی حاضر اگر نیت غلام جی کی حکم میں سب پر کل پر تلوار اللہ شکا شب شب آخر آخر شب آخر یہ وقت نشرا تھا شب نیسے کربلا سنو جناب جی جناب زینا خور محمد شیران محمد دائنا اکبر شیران دکارنا جمع سرکار سے مشوادہ نرسا یہ آسان جمع کرنے عزیزان اکرامی اللہ حق و اللہ اکی مدر سلام اے آسان کچھ خدا انسان یمن چھن پرسی کوئی مطلب تو شو آزاد کوئی متنا دبان کا جو مطلب کوئی را جن کوئی را امام مشتر فرمو رہے کریو چون صاف چون را صد کر چاہا بند کرنے بدک نیریو بھائی اگر دیت کوئی نیریو آکر ناسون جلو بارن سلو بھائی اگر وقت کا پرسی کوئی کیا شبائی من دنسے کرسی سلو ماسون سلو بچا
مگر امام حسین کیا وچھا یہ بے چون کا افسان شمع اب جان ہے سارے تک مستقبل کا سلام سلام پہلوان شمع کے سکتے سلام پاک کو شکو کے صاحب مختلف تقریر کریں فکر شروع بہت کر لو سید عبداللہ حضرت بھی ان کیا اور ہن کیا اور یہ کیا اور رئیس مول احسن سب تک کے لئے پار پاری کرنے تن پکر رہا ہوا ہے یہ امام سبنان حضرت اللہ کو جب تک شام رہی میں دیکھئے رہی لب آسمان پیتے کس ہو ان پر مقام پیتے کس ہو ان مقام یہ ساتھ کے بس مولا یہ مقام کر گئے سے سپاس ہے پگا اثر کے وقت پگا دو آئے شب عاشور بس مجلس امام حسین کو بتا تم نے الفاظ ہے بس
یمن الفاظن مز محدثکم یم چھ پر کیاسہ اکلے کو تہنس گوبرا یلے اکلے تہن گوبران کو اللہ اکبر اللہ اکبر پتہ خاص محدث کو یہ خاص چیز چھ دوپنا سی روایت چھ صحیح مگر یہ تم کو چھ یہ پر پر تو اسن پر گڈن سے جی کی کہا پوچھا ہم سو کر اللہ اکبر کیا سمجھ گئے دپان جناب امام حسین دور کرسی پہ شدار مولا وقت وقت ہاشمی خون دشمن کیا کیا کر میں آتا
سد پرمانی آفر نماز بیئی کر ون حال بیئی کر پرمانی پرمانی شدائی قسم پرمان چنا بوش گسان حجس امیس پرمانی آسا آف پرمانی بیئی پتر پاون تر زبا کر پتر پاون تر زبا کر اللہ اکبر اللہ اکبر مستر بوش اگر ساون چو پرمان کرا پتر چو پاون زبا اگر جانوے پروان کران پتر پاوان سبا کران مگر قرآن کیا بنا ہوا نہر اے پیغمبر نہر کے شاہ سو نہر نہر پس پر بھی نہیں گئے نہر سے کران اون تس سے کھا بھائی مجھ تیر آیا اچھے تو حسنہ مکر دے جس میں کس پر بھائی نہیں علی اکبر جو زلیہا قاسم جو زلیہا اب واسو زبی ہاں مگر قرآن جمعنا لو قرصور بن ہر یہ کرتے دہر اوے انہوں جناب علی اصل یلی جناب علی اصل گرس ہر کس تیر ہاں دیکھو بندوس ہر مشکتر یاو بلگیا انہوں ہر اے میاں تو گوڑا چاکر نہ ہر کر مگر یہ نہاری کے دوبارے اللہ اکبر یہ تیک پر دے نہیں کس پر کر اپنا دارانی ایمان حسین بس تا بچن کے لون تصور کے زب یا منا ہوئے جو مطاین در آوالی اصلا یا ختم کرم مجھے انا ہم نا بہت بہت مستا یہ مساکر میں میدان تھا مجھے بارے بہت مستا اللہ ظالم ہو ایا کھاچو پیشن ایا اس کو جد دیو بہت دیو ایا اونا پیشن ایا اس کو پیشن یہ مہا مسلم دل زبین میں نے کسا آدم تو ایک خوف سے بچم بریش تو چھوڑ دا دے تو مجھے تو نے بے دست مبارک یعنی اس کا کار پجتا ہوا کیا ایسے سے شکر حجے تو خدا سن دو یعنی اس کا کار زبان مبارک کیا مگر یہ کہ زبان مبارک نہ بل کرو آج حد کر کرو فوج حشقی آج زار زار بتا فوج حشقی آج زار زار بتا بس رسی سو یہ تم جو اقبل کیا جو اس حسین سے رکھائی مصباح باری ہاں مشکلات اور جب چالی مشکلات اور مصر دیو جن کی مصر دعا پر مدمت جب ہم دل کریں اور باری اچھی بیمار یہ میں مشکل چہرہ اس کے لئے دعا ہے لیا اس کا اتفاق بتایا یہ کی مسلمات یہ کی مورد مشکلات اور مصر کا تنہاسا یہ کی مشکلات کا تنہاسا بیمار مشکلات کا تنہاسا بیمار ایمان و حسین علیہ السلام سے ہمارے رسپیٹ جنابی ادیس کرن زبان مبارک نہ بتا فوج صاحب انقلاب ارمیزاد چوچان انقلاب صدا جدر این حرملا این حرملا حرملا کچھ ایمان حسین علیہ السلام شو عسکر پچھ کیا اور پاسو مبارک رسپیٹ جنابی علیہ السلام کو جلدی مبارک سری مبارک شزنا بازو مبارک اس کیا مگر یہ مساق حرملا انسان نے حرملا ایک داخل آمر حسین حسین سن زمان سن کت بڑے کتن زمان کیا تین سے شونا پر حرملا مانر Stand up!
Muhammed Aleyhisselam. Nasıl kopuyor? Yürü kopuyor.